अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जिस वक्त आप लोग सूरह यासीन की तिलावत को करते हो या फिर सुनते हो, उस वक्त से लेकर शाम तक आप लोग अल्लाह ताला की पनाह में रहते हो। उस वक्त से लेकर शाम तक शैतान आपसे दूरी बनाकर रहता है और आपके अमाल में नेकियां बढ़ना शुरू हो जाती हैं। दोस्तों, सूरह यासीन से आप लोग अपने नामुमकिन काम को मुमकिन में बदल सकते हैं। और इतना ही नहीं प्यारे दोस्तों, आपके घर में, आपके कारोबार में और आपकी दुकान में अल्लाह रब्बुल इज्जत की बेपनाह बरकतें आना शुरू हो जाती हैं। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों के घर में बहुत ज्यादा बुरी बलाएं रहती हैं, आप लोगों के घर में बहुत ज्यादा नहुसियत बरसती है, तो आप लोग अपने घर में रोजाना सूरह यासीन की तिलावत को करें या फिर इस वीडियो के अंदर दिल लगाकर रोजाना सुन लिया करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके घर में बेपनाह बरकतें पैदा फरमा देगा, आपके घर से बुरी बलाओं को दूर कर देगा। आपके घर में अल्लाह ताला की बेपनाह रहमत बरसेगी और आपके घर में जो पैसे रखे हैं उन पैसों में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की बेपनाह बरकतें आना शुरू हो जाएंगी। और जो इंसान अपनी दुकान को खोलने के बाद इस वीडियो के अंदर सूरह यासीन को सुन लिया करता है, तो उसकी दुकान में अल्लाह रब्बुल इज्जत की बेपनाह मदद आना शुरू हो जाती है। उसकी दुकान पर ग्राहक ज्यादा आना शुरू हो जाते हैं, उसकी दुकान तरक्की करना शुरू कर देती है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग अपने कारोबार को लेकर बहुत ज्यादा परेशान है, कारोबार में लाखों रुपया लगा दिया फिर भी कोई ठीक ठाक फायदा दिखाई नहीं दे रहा, तो प्यारे दोस्तों, जैसे ही आप लोग अपने कारोबार पर जाया करें तो सबसे पहले सूरह यासीन की तिलावत को किया करें या फिर इस वीडियो के अंदर रोजाना दिल लगाकर सुन लिया करें। इंशाअल्लाह आपके कारोबार से फायदा ही फायदा होगा और आप लोगों का कारोबार तरक्की करना शुरू कर देगा। दोस्तों, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो अभी हमें सब्सक्राइब कर दें ताकि आप लोग भी रोजाना सूरह यासीन को सुन सकें। दोस्तों, सूरह यासीन को सुनने से आप लोगों को हर तरफ से फायदा ही फायदा है और आप लोगों को ढेर सारी नेकियां भी मिल जाती हैं और आप लोगों को 10 कुरान पाक का सवाब भी मिल जाता है और आपके घर में, आपकी दुकान में और आपके कारोबार में अल्लाह रब्बुल इज्जत की बेपनाह मदद आना शुरू हो जाती है। वीडियो को दिल से लाइक कर दें, कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिख दें, क्या पता अल्लाह ताला किसकी जुबान से निकला हुआ आमीन कबूल कर ले। और सवाब की नियत से इस वीडियो को आगे शेयर जरूर कर दें। अगर आप लोगों की शेयरिंग की वजह से भी किसी ने भी एक मर्तबा सूरह यासीन को सुन लिया तो जब तक ये वीडियो चलता रहेगा आप लोगों को भी इसका सवाब मिलता रहेगा। मोबाइल को एक साइड में रख दें और इस सूरह यासीन को दिल लगाकर सुनते रहें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन वअला सिरातिम मुस्तक़ीम तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुनज़िर क़ौमन मा उनज़िर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ान फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية
إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المقربين وما أنزلنا على قومه من بعده من جود من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا البعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما بعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم عاهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون